नवंबर की 4 तारीख को न्यूयॉर्क में, अमेरिका में और वेस्ट में एक नया, आप कह सकते हैं, हिस्टोरिकल मोमेंट होगा। हिस्ट्री इज इन द मेकिंग। ज़ोहरान ममदानी, जो ऑफ इंडियन ओरिजिन है, मुसलमान हैं और इमिग्रेंट है। तो उनकी पैदाइश अमेरिका में नहीं हुई, उनकी पैदाइश युगांडा में हुई है। उनके फादर ज़ोहरान के फादर महमूद ममदानी इज़ ऑफ गुजराती ओरिजिन लेकिन युगांडा से है। और उनकी मदर बहुत ही फेमस, आप लोग सब जानते ही होंगे, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, फिल्म मेकर है मीरा नायर। तो वो ज़ोहरान ममदानी जो मुसलमान है, जो हिंदुस्तान का, यू यू कैन से पर्सन ऑफ ओरिजिन इंडिया से है उनका ताल्लुक। ही इज़ अबाउट टू बिकम द मेयर ऑफ न्यूयॉर्क। वो न्यूयॉर्क शहर के पहले ऐसे मेयर बनेंगे। तो ही इज़ गोइंग टू मेक हिस्ट्री। और ये हिस्टोरिकल मोमेंट एक किस्म से अमेरिका की सियासत में एक तहलका मचा दिया है। ना सिर्फ अमेरिकन पॉलिटिक्स में, क्योंकि रिपब्लिकन्स बहुत सख्ती से उनके खिलाफ मतलब जिद्दोजहद कर रहे हैं, उनको हराने की कोशिश कर रहे हैं। वो नहीं चाहते कि एक मुसलमान, एक नॉन वाइट इमिग्रेंट न्यूयॉर्क शहर में इलेक्शन जीते, क्योंकि इस वक्त इस मुल्क में इतना एंटी इमिग्रेंट माहौल बना हुआ है। ऐसे सूरत हाल में अमेरिका के सबसे बड़ा शहर अगर एक इमिग्रेंट को, एक ब्राउन पर्सन को, जो नाइदर नाइदर ही इज़ वाइट नॉर ही इज़ ब्लैक और ना हिस्पैनिक है, तो अगर ऐसे शख्स को इलेक्ट करता है, इट सेंड्स ए मैसेज कि डोनाल्ड ट्रंप और उनकी जो मैगा का जो मूवमेंट है, वो जो कोशिश कर रहा है कि अमेरिका को एक वाइट एथनो नेशनल जुडे क्रिश्चियन स्टेट में बदल दें फ्रॉम ए मल्टी कल्चरल डेमोक्रेसी, उसके खिलाफ ये एक बहुत बड़ा ब्लो होगा। इसलिए रिपब्लिकन्स तो पूरी कोशिश कर ही रहे हैं, बहुत उनके बिलियनर्स बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं ममदानी को हराने के लिए। लेकिन डेमोक्रेटिक पार्टी भी एक किस्म से कश्मकश में आ गई, क्योंकि बंदा तो उनकी पार्टी का है, लेकिन उसका जो एजेंडा है, ख़ास तौर से वो जो इसराइल को क्रिटिसाइज करते हैं गाज़ा में जेनोसाइड करने के लिए, उन्होंने बार बार ये कहा कि नेतन्याहू एक वॉर क्रिमिनल है। अगर वो न्यूयॉर्क आते हैं तो उन्हें वो अरेस्ट कर लेंगे, बिकॉज इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का अरेस्ट वारंट इशू हुआ है नेतन्याहू के लिए। उन्होंने नरेंद्र मोदी को भी एक ह्यूमन राइट्स पे काफ़ी निंदा की है और एक वॉर क्रिमिनल से तुलना दी है नरेंद्र मोदी की। लेकिन इसके बावजूद ममदानी बहुत पॉपुलर है न्यूयॉर्क शहर में। उनको तकरीबन 15 से लेकर 40% तक जूइश मतदाताओं का सपोर्ट हासिल है। मुसलमान तो सपोर्ट कर ही रहे हैं। तकरीबन 90% हिंदू भी न्यूयॉर्क शहर में उनको सपोर्ट कर रहे हैं। हिस्पैनिक्स, डेमोक्रेट्स, सारा का सारा इट्स लाइक अ मूवमेंट बन गया है ज़ोहरान ममदानी का। फिल वक्त अगर हम देखते हैं तो जो प्रिडिक्शंस हैं उसमें अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट पोल ममदानी को 47% वोट मिल रहे हैं। और उनके जो करीबी ओपोनेंट है कूमो, एंड्रू कूमो, जो उनसे एक बार हार चुके हैं डेमोक्रेटिक प्राइमरी में, लेकिन वो दोबारा एज एन इंडिपेंडेंट ये इलेक्शन जीत रहे हैं और उनको डेमोक्रेट्स का भी सपोर्ट हासिल है। और रिपब्लिकन बेसिकली एस्टैब्लिशमेंट, बिलियनर्स और लीडर्स का सपोर्ट हासिल है और इसराइल का भी सपोर्ट हासिल है। लेकिन वो तकरीबन 15 से लेकर 16% पीछे हैं। सिर्फ 30% उनकी अप्रूवल रेटिंग है और सपोर्ट मिल रहा है। और उन्हीं के लेवल पर उनसे आधे लेवल पर कह सकते हैं आप, स्लीवा हैं जो रिपब्लिकन कैंडिडेट है, उनको 15% वोट शायद हासिल होगा। तो बेसिकली 15-15 का मार्जिन है। स्लीवा जो रिपब्लिकन है उनको 15% सपोर्ट है। एंड्रू कुमो जो इंडिपेंडेंट है उनको 30-31% सपोर्ट है। और ज़ोहरान ममदानी जो डेमोक्रेटिक पार्टी के नॉमिनी भी हैं, वो जो जीत चुके हैं प्राइमरी, उनका 47% से लेके 50% तक उनको सपोर्ट हासिल है। जो अर्ली वोटिंग होती है न्यूयॉर्क में, इलेक्शन तो नवंबर 4 को होगा, लेकिन इलेक्शन में ऑलरेडी जो अर्ली लोग हैं वोट करना शुरू कर दिए हैं बाय मेल वगैरह। तो कहते हैं कि पहले दिन 2 अक्टूबर की शायद 25 तारीख से इलेक्शन शुरू हुआ है, तो 2.5 लाख लोगों ने डाला है। तो वोटर टर्नआउट इस वक्त बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि एवरीबडी इज़ हाईली मोटिवेटेड। और
عام طور پر میئر کے الیکشن میں 25% ووٹ پڑتے ہیں. نیو یارک شہر تقریباً 8.25 سے 8.5 ملین کی آبادی ہے، یعنی 85 لاکھ لوگ رہتے ہیں نیو یارک شہر میں. امریکہ کا سب سے بڑا شہر ہے، اور اس 85 لاکھ جو لوگ رہتے ہیں، اس میں سے تقریباً 36%، یعنی 1/3 لوگ امیگرینٹس ہیں جو امریکہ کے باہر پیدائش ہوئی ہے ان کی، اور تقریباً 5.5 ملین لوگ یعنی 55 لاکھ لوگ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں. لیکن ووٹ ڈالتے ہیں یوزلی میئرل الیکشن میں 1.5 ملین تک، زیادہ سے زیادہ، یعنی 25% پولنگ ہوتی ہے. لیکن ایسا لگ رہا ہے اس بار پولنگ از گوئنگ ٹو بی میسو. مجھے لگتا ہے کہ 40-50% سے زیادہ ووٹنگ ہوگی اس میں، کیونکہ بعض لوگ بہت زیادہ موٹیویٹڈ ہے، خاص طور سے اسرائیل کے سپورٹرز ٹو زہران ممدانی کو ہرانے کے لیے. پھر ڈونلڈ ٹرمپ بھی کوشش کر رہے ہیں، اپنے سپورٹر سے کہہ رہے ہیں کہ جا کر زہران ممدانی کو ہرائیں. سو دیر از گوئنگ ٹو بی ہیوی ٹرن آؤٹ. لیکن ابھی تک تو پریڈکشنز یہ ہے کہ زہران ممدانی انشاءاللہ آسانی سے یہ الیکشن جیت جائیں گے نومبر کی 4 تاریخ. ان کی پاپولیرٹی نہ صرف ان کے کافی ینگ ہے وہ کمپیئر ٹو اینڈرو کومو جو ان کے خلاف لڑ رہے ہیں دوبارہ. اینڈرو کومو ایک بہت ہی کرپٹ پولیٹیشین ہے. ان کے خلاف 13 عورتوں نے بیسیکلی سیکشول ہراسمنٹ کی کمپلینس ان کے خلاف آلریڈی فائل کر چکے ہیں. اینڈ نو بڈی لائکس ہم، ہی ہیز نو آئیڈیاز. لیکن زہران ممدانی ہیز انڈرسٹوڈ کہ نیو یارک کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ افورڈیبلٹی. نیو یارک شہر بہت ہی مشکل ہو گیا ہے جو مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس لوگوں کے لیے. تو ان کا جو ایجنڈا ہے وہ بہت اسٹرانگلی ریزونیٹ ہو رہا ہے نیو یارکرس کے ساتھ. اس لیے نہ وہ ریس دیکھ رہے ہیں نہ مذہب دیکھ رہے ہیں. they like his agenda and they are supporting him. اور جو پروگریسو طبقہ ہے ڈیموکریٹک پارٹی کا، یعنی برنی سینڈرز سینیٹر الیگزینڈریا اوکاسیو کورٹیز، اے او سی کے نام سے مشہور ہے، ایسے پروگریسو ڈیموکریٹس کا بھی ان کو سپورٹ حاصل ہے. حالانکہ جو مین اسٹریم اسٹیبلشڈ ڈیموکریٹس ہیں انہوں نے ابھی تک یا تو لاسٹ منٹ پہ انڈورس کیا ہے، یا دونوں سینیٹرز نیو یارک کے ان کو بھی ابھی انڈورس نہیں کیا، کیونکہ دے آر مور انٹرسٹڈ ان اسرائیل دین نیو یارک. لیکن جو ان کا ایجنڈا ہے زہران ممدانی کا، دیٹ از وننگ دا ڈے. تو فار ایگزامپل وہ کہہ رہے ہیں کہ کرائے بہت مہنگے ہو گئے ہیں نیو یارک. آپ کو ایک چھوٹا سا معمولی سا 1 بیڈروم کا اپارٹمنٹ اگر آپ لے رہے ہیں تو $2,000-3,000 تک چلا جاتا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 2 ملین کرایہ داروں کے لیے وہ رینٹ فریز کر دیں گے، اور 2 لاکھ نئے ایسے وہ اپارٹمنٹس بنائیں گے جو آئندہ 5-10 سال میں جس میں رینٹ کنٹرول کرے گا شہر. پھر وہ منیمم ویج کو بڑھا کر $30 فی گھنٹہ کرنے والے ہیں. تیسری چیز ہے کہ وہ جو لوگ بچے ہیں 6 ہفتے سے لے کے 5 سال کی عمر تک، ان کے لیے چائلڈ کیئر، ان کے ماں باپ کے لیے چائلڈ کیئر وہ فری پرووائڈ کریں گے، تاکہ ماں باپ دونوں جاب کر سکیں. شہر کے بسز کو وہ فری کرنا چاہتے ہیں. اور جو غریب ایسے محلے ہیں جہاں پہ گروسری سٹورز نہیں ہیں، وہاں پہ وہ اسٹیٹ اون گروسری سٹورز کھولنا چاہتے ہیں. تو سوچیے آپ، ایک تو مہنگائی ہے، دوسری ہر چیز مہنگا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو اگر دودھ لینا ہے، انڈا لینا ہے، تو آپ کو ٹرین یا بس پکڑ کر دوسرے محلے میں جا کر اس کو شاپ کر کے لانا پڑتا ہے. تو ہی سینگ کہ وہ ایک ایکسپیریمنٹ کریں گے جس کے بیسس پہ وہ ان محلوں میں جہاں پہ فوڈ ڈیزرٹ کہتے ہیں کہ وہاں پہ ریگستان ہے، وہاں پہ کھانا نہیں ملتا، وہاں وہ سرکاری دکانیں لگائیں گے جہاں گروسری بکے گا. جس کی وجہ سے انہیں سوشلسٹ کہنے لگے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ اور دوسرے لوگ. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بسز اور ٹرینز فری کر دیں گے، اور وہ ایک بات یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پولیس کرتی ہے، پولیس کے ساتھ وہ ایک ایسا کمیونٹی سیفٹی ڈپارٹمنٹ کھولنا چاہ رہے ہیں جو ان لوگوں کی مدد کرے گا جو مینٹلی ڈی اسٹیبلائزڈ ہے وغیرہ. آپ کو یاد ہوگا چند مہینے پہلے ایک انڈین شاید انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ تھا، وہ مینٹلی اس کی سچویشن ٹھیک نہیں تھی، وہ چاقو لے کر ہائی وے پہ نکل گیا
اسے پولیس نے گولی مار دی. حالانکہ I mean, he was not a threat. وہ لگ رہا تھا threatening, but he had a mental health issue. تو اس طرح کے کیسز کے ساتھ ڈیل کرنے کے بجائے فورس سے زہران کہہ رہے ہیں کہ وی شوڈ ہیو اے مینٹل ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو کمیونٹی کی سیفٹی بڑھائے اور اس طرح کا پولیس بروٹیلٹی بھی نہ ہونے دے. تو اس وجہ سے ان کا ایجنڈا از فار دا کامن مین, اور اس ایجنڈا کے وجہ سے زہران ممدانی کی پاپولیرٹی بڑھ گئی. پلس ان کا جو کیمپین کا طریقہ ہے, سوشل میڈیا کو استعمال کرنا, وہ ہندی گانوں پر بھی کیمپین کرتے ہیں, اور ہی از ویری انگیجڈ, اور سینس آف ہیومر بھی اچھا ہے, اور جب وہ بات کرتے ہیں تو بڑے آنےسٹ لگتے ہیں. اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ہی ول ون انشاءاللہ نومبر 4 کو. اور ان کے جیتنے کے وجہ سے یہ جو میگا موومنٹ چلا ہے امریکہ میں, ہوپ فلی اس پہ تھوڑا بریکس لگیں گے, اور دوسرے لوگ انہی کی طرح ینگ لوگ ول اسٹارٹ کیمپیننگ اینڈ رننگ فار آفس. کہ امریکہ کو بہت ضروری ہے کہ جو دقیانوسی ڈیموکریٹس ہیں جو فورن کنٹریز کے لیے کیمپین کرتے ہیں لابیز سے پیسے لے کے, ان سے ہٹ کر, اور یہ جو میگا کراؤڈ ہے جو بیسیکلی نان وائٹ نان کرسچن لوگوں سے نفرت کرتا ہے, ان دونوں سے ہٹ کر ایک تیسرا راستے کی تلاش ہے امریکہ کو, اور وہ تلاش کا جواب زہران ممدانی ہے.